ناظرین آپ کو بڑی خبر سے آگاہ کریں گے، وزارت داخلہ میں میرٹ کا پول کھل کر سامنے آ گیا۔ من پسند افسران کا نام لسٹ میں شامل نہ کرنے پر وزارت داخلہ نے پروموشن بورڈ کا اجلاس ملتوی کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق وزارت داخلہ نے پروموشن بورڈ کا اجلاس 4 سال بعد 16 مئی کو طلب کر کے آخری وقت پر ملتوی کر دیا۔ پروموشن کے منتظر افسران شدید مایوسی کا شکار ہیں۔ 4 سال بعد وزارت داخلہ نے پروموشن کے لیے اسلام آباد انتظامیہ سے سمری تیار کروائی۔ اس سمری میں وزارت داخلہ کے ایک اعلیٰ افسر کے من پسند شخص کا نام میرٹ لسٹ پر نہیں آ رہا تھا، جس پر اجلاس ملتوی کر دیا گیا۔ وزارت داخلہ کے اعلیٰ افسر نے انتظامیہ کو ہدایت کی کہ ترقی کے لیے دوبارہ سمری بنائی جائے، جس پر وزارت داخلہ کے ایک من پسند شخص کی ترقی کو یقینی بنایا جائے۔ اسی وجہ سے وزارت داخلہ کے افسر اور اسلام آباد انتظامیہ کے درمیان محاذ آرائی کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ افسران میں شدید مایوسی پائی جا رہی ہے اور انہوں نے وزیر داخلہ سے اپیل کی ہے کہ پروموشن بورڈ کا اجلاس جلد سے جلد بلا کر میرٹ پر افسران کو ترقی دی جائے۔